بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے فرینڈز؟ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ڈیزائن. پہلے کی طرح آج بھی ہم آپ کے لیے ایک نئی نیو اور جدید کلیکشن لے کے آئے ہیں. بڑی خوبصورت سی, بڑی پیاری سی انڈین گولڈ بینگلز. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو بھی پسند کریں گے. ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ کو نیو کلر میں, نیو ڈیزائن میں آپ کو بینگلز کے ڈیزائن سے معلومات حاصل ہوگی. اس سے آپ اپنے لیے کوئی بھی بینگل چوائس کر کے بنوا سکتے ہیں. اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہے تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. فرینڈز, ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ایک سے ایک بڑھ کر نیو کلیکشن لے کے آئیں تاکہ آپ کے معلومات میں اضافہ ہو, آپ کو ہمارے چینل سے ریلیٹڈ ہر نیو کلیکشن ملے. یہ دیکھیے کتنے زبردست ڈیزائن میں بینگلس بنے ہوئے ہیں. بالکل باریکی میں کام ہوا ہوا ہے, کتنا زبردست لگ رہے ہیں. یہ دیکھیے اور بھی پیارا سا اور نفیس سا کام, سارا ہی گولڈ کا ہوا ہوا ہے, کتنا زبردست لگ رہا ہے. یہ دیکھیے اور بھی گولڈ میں ڈیزائن, یہ بھی اور بھی کتنی نفاست سے کام ہوا ہے. یہ بھی کتنا زبردست موتیوں جیسا گولڈ کا کام ہوا ہوا ہے. یقیناً آپ پسند کر رہے ہوں گے. آپ یہ کلیکشن دیکھ کے اپنا آئیڈیا بنا سکتے ہیں کہ آپ نے کون سے بینگلس اپنے لیے بنوانے ہیں. یقیناً کوئی بھی اس میں آپ چوائس کریں گے, جب آپ پہنیں گے تو آپ کی فرینڈس, آپ کی دوست تعریف کریں گے یا کہ یہ ڈیزائن آپ نے کتنا پیارا بنوایا ہے. یہ دیکھیے کتنا پیارا, چھ بینگلس پہ یہ ڈیزائن ہے, کتنا زبردست لگ رہا ہے. یہ دیکھیے یہ بھی اور آیا ایک زبردست ڈیزائن. یہ ڈیزائن نگوں میں ہوا ہوا کام, اتنا زبردست لگ رہا ہے. یہ سارا گولڈ کا ڈیزائن بنا ہوا ہے بالکل باریکی میں. اعلیٰ سے اعلیٰ ڈیزائن ہم آپ کے لیے لے کے آتے رہیں گے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھنا, ہمیں دعا میں یاد رکھنا. اس وقت کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.